وہی لا مکان مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہ نبی ہے جس کے یہ مقام وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں السلام علیکہ یا نور الہدا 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 السلام کاسے طلب ہوئی یا نور الہدا السلام کاسے طلب ہوئی یا نور الہدا چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے السلام علیکہ یا نور الہدا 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 وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے نئے نرالے طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے عرب کے مہمان کے لیے تھے کیا خبر کس کو کب جام کوثر ملا کیا خبر کس کو کب جام کوثر ملا ہم تو ان کی ادا دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے السلام علیکہ یا نور الہدا السلام علیکہ یا نور الہدا السلام کاسے طلب ہوئی یا نور الہدا السلام کاسے طلب ہوئی یا نور الہدا تھکے روح اللمی کے بازو چھٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو تھکے روح اللمی کے بازو چھٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی نگاہ حسرت کے ولولے تھے نگاہ حسرت کے ولولے تھے تڑکے روح اللمی سورہ ودعا پڑھ روح اللمی سورہ ودعا چہرہ مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے السلام علیکہ یا نور الہدا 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 نمازی اقسام میں تھا یہی سے آیا ہوں معنی اول آخر نمازی اقسام میں تھا یہی سے آیا ہوں معنی اول آخر کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر جو سلطنت آگے کر گئے تھے جو سلطنت آگے کر گئے تھے وہ امامت کی شب وہ صفی انبیاء وہ امامت کی شب وہ صفی انبیاء مقتدی مقتدا دیکھتے رہ گئے دیکھتے رہ گئے
گئے. السلام علیکا یا نور الہدا, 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 السلام علیکا یا نور الہدا.